नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम खबर ख्याल में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज़ अहमद, मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन। बहरहाल नाज़रीन, जहाँ तक खबरों का सवाल है, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़ ख़ास तौर पर ब्रेकिंग न्यूज़ है या फिर ख़ास खबरें हैं, फिर आप सुने, जैसा कि आप जानते हैं कि खबर ख्याल है, उसका आगाज़ हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। नाज़रीन, आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक का शाये करता है, जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। नाज़रीन, हमने आपको चाँद की तारीख़ से वाकिफ़ करवाने का सिलसिला शुरू किया है। आज 11 रबीउल अव्वल है 1448 हिजरी, और कल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत है और सारी दुनिया में उसका जश्न मनाया जाता है, उसकी खुशियाँ मनाई जाती हैं और पूरे तुज़्क वो एहतशाम के साथ ये खुशियाँ मनाई जाती है। तो बहरहाल हदीस पाक की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि आज की हदीस मुबारक क्या है। हज़रत इब्न क़ब्तिया से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पाक के हवाले से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा ने फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त मैंने मुशाहिदा किया गोया कि एक रोशन सितारा मेरे जिस्म से निकला है जिससे सारी ज़मीन रोशन हो गई। ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत है, आपकी शान है। और नाज़रीन, आपको बता दूं कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौह कलम तेरे है। तो बहरहाल हैदराबाद फ़रख़ंदे बुनियाद में आशिक़ान रसूल की एक कसरत है और यहाँ भी मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरे तुज़्क व एहतशाम से मनाया जाता है। यहाँ पर भी आपको बता दूं कि हर तरफ तैयारियाँ जारी हैं, गरीबों को खाना खिलाया जाता है और मुस्तहिक़ लोगों की मदद की जाती है। और आपको ये भी बता दूं कि कुछ बरसों से यहाँ पर ब्लड डोनेशन कैंप यानी खून का अतिया कैंप्स जो हैं वो भी मुनक़िद किए जा रहे हैं ताकि इंसानियत की खिदमत की जा सके। और ये जो खून जमा किया जाता है यानी डोनेशन कैंप यानी ब्लड डोनेशन कैंप से वो बिला लिहाज मज़हब मिल्लत ज़रूरतमंद मरीज़ों में तकसीम कर दिया जाता है या उनको फ़राहम कर दिया जाता है। ये बहुत अच्छी बात है। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत के मौके पर अगर कोई डीजे पर नाचता है, अगर कोई गाता है, छिछोरापन करता है, चीखता है, चिल्लाता है, तो समझिए कि वो सुन्नत के ख़िलाफ़ जा रहा है, शरीयत के ख़िलाफ़ जा रहा है। जबकि उलमा ने वाज़े तौर पर फतवा दिया है कि मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जश्न अगर आप मनाएंगे, ईद अगर आप मनाएंगे तो पूरे पुरवक़ार अंदाज में मनाइए, कोई गुस्ताखी ना होने पाए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि कुछ हमारे नौजवान हैं जो गाड़ियाँ इस तरह चलाते हैं जैसे कि उनकी आखिरी ये सवारी हो। तो ये कहने का मतलब है कि जब आप नाचेंगे, गाएंगे, गाड़ियाँ उछालेंगे, रैली निकाल कर लोगों को रुकावटें पैदा करेंगे, कई मरीज़ जा रहे हैं एम्बुलेंस में उनको जगह नहीं देंगे, तो ये तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये हाल था कि जो लोग आप पर कचरा डाला करते थे, कूड़ा करकट डाला करते थे, बूढ़िया का तो वाक़या मशहूर है, आप अच्छी तरह जानते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, वो अगर बूढ़िया कचरा नहीं डालती तो आप उसके घर पहुंचते हैं कि भैया आखिर क्या वजह है आपने आज मुझ पर कचरा नहीं डाला। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि वो बुढ़िया इस कदर आपके अखलाक से मुतासिर होती है कि दामन इस्लाम में पनाह ले लेती है। तो आज हर मुसलमान को दीन का सफ़ीर, इस्लाम का सफ़ीर बनकर लोगों के सामने पेश होना चाहिए। सच्चाई आपका हथियार होना चाहिए, दयानतदारी आपका यानी ख़ासा होना चाहिए, आपकी पहचान होना चाहिए, आपकी अलामत होनी चाहिए। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ना हम नमाज़ पढ़ते हैं, ना हम 5 वक्ता नमाज़ों का एहतमाम करते हैं, ना अज़ान का एहतराम करते हैं। वो बाजे बजाते हुए, वो ढोल बजाते हुए, ताशे बजाते हुए, डीजे बजाते हुए, नाचते हुए, गाते हुए, नारे लगाते हुए आप अंदाज़ा कीजिए कि बस चले जाते हैं। बेशक हुजूर के विलादत के आप जश्न मनाइए, बेशक खुशियाँ मनाइए, हर मुसलमान को खुशियाँ मनाना चाहिए। और मैं समझता हूँ कि शैतान ही रोता होगा आपकी विलादत पर। और आपको ये बता दूँ कि ऐसे में हैदराबाद के अवाम से हम अपील करते हैं कि आप जश्न मनाने के दौरान बहुत ही एहतराम से मनाइए, बहुत ही बावक़ार अंदाज में मनाइए, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़ुद अपने रसूल के सामने
کسی کو نبی آخر الزمان کے سامنے کسی کو اونچی یعنی آواز میں بات کرنے سے منع فرمایا ہے. تو یہاں پر بہت ہی نازک مسئلہ ہوتا ہے, یہاں پر بہت ہی نزاکت کا مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ نزاکت ہے سجاد صاحب. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاملے میں بہت ہی ہمیں یعنی چوکس رہنا چاہیے, خبردار رہنا چاہیے, اور بالکل ادب و احترام کا مظاہرہ کرنا چاہیے. یہ بالکل دیکھیے, یقیناً جو ہے طوفان بدتمیزی دیکھنے میں آتا ہے. دیکھیے یقیناً دیکھیے جشن میلاد النبی جو ہے وہ ایک بہت ہی پرمسرت جو ہے دن ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے سلسلے میں, آپ کے اس دنیا میں تشریف لانے کے سلسلے میں, رحمت عالم بن کے آنے کے سلسلے میں جو ہے یہ ساری دنیا کے مسلمان جو ہے جشن مناتے ہیں, اہتمام کیا جاتا ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے یاد میں, آپ کی یاد میں جو ہے لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے, لنگر لگائے جاتے ہیں, میلاد کی محفلیں ہوتی ہیں, درود کی محفلیں ہوتی ہیں, اور جو ہے جلسے ہوتے ہیں, سیرت النبی کے جلسے ہوتے ہیں, اور سیرت النبی کے حوالے سے لوگوں میں جو ہے بیداری پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. ہر مسجد میں جو ہے جلسے ہوتے ہیں خاموشی کے ساتھ, ہر مسجد میں اہتمام ہوتا ہے جشن میلاد النبی کا, ہر مسجد میں سیرت پہ جلسے ہوتے ہیں. لیکن یہ جو ایک نیا جو ہے سلسلہ حالیہ دنوں بلکہ کچھ سالوں سے دیکھنے میں آ رہا ہے کہ سڑکوں پہ جلوس نکل رہا ہے, ڈی جے بجائے جا رہے ہیں, جی جی اور جو ہے نعتیں لگائی جا رہی ہیں بہت ہی زور و شور سے, اور جو ہے نوجوان لڑکے ناچ رہے ہیں جھنڈے ہاتھوں میں لے کے, مطلب یہ کہ جو ہے کلمے کے پرچم جو ہے ہاتھوں میں لے کے ناچے جا رہے ہیں. تو یہ جو معاملہ ہے یہ اسلام سے اس کا دور دور کا بھی واسطہ نہیں ہے. جامعہ کے نظامیہ کے علماء نے بھی جو ہے باضابطہ اپیل جاری کی ہے, اور لوگوں سے اپیل کی ہے کہ کوئی جو ہے میلاد النبی کے موقع پہ کوئی ایسی حرکت نہ کی جائے جس سے کہ جو ہے اسلام کی شبیہ کے متاثر ہونے کا جو ہے خدشہ لاحق ہو, لوگوں میں غلط پیغام جاتا ہو. برادران وطن میں اگر غلط پیغام جاتا ہے اس کا, تو یقیناً یہ ایک بہت ہی جو ہے, دیکھیے ہر ایک ہم جو ہے کس کو فالو کر رہے ہیں, سب سے بڑی بات یہ ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو تعلیم جو دی تھی وہ تو جو ہے عظیم الشان تعلیم ہے. آپ نے جو ہے رحمت کی تعلیم دی ہے. آپ نے کہا ہے کہ سڑک سے کانٹا ہٹاؤ, آپ نے کہا ہے کہ سڑک سے پتھر ہٹاؤ. آپ دیکھیے حضور کے دور کے, حضور کے زمانے کے جو ہے یہودیوں کو جو کٹر دشمن تھے مسلمانوں کے, وہ بھی کسی سڑک سے گزرتے اور اس سڑک پہ پتھر پڑا ہوا نظر آتا تو کہتے کہ شاید آج اس سڑک سے کوئی مسلمان نہیں گزرا ہے. بے شک بے شک. مدینے کی گلیوں سے جب وہ گزرتے ان کو لگتا کہ سڑک پہ پتھر پڑا ہے تو وہ کہتے کہ شاید اس گلی سے مسلمان نہیں گزرا ہے, اگر کوئی مسلمان یہاں سے گزرا ہوتا تو یہ پتھر جو ہے یہاں سڑک پہ لوگوں کو تکلیف دینے کے لیے نہیں پڑا ہوتا. بالکل بالکل. تو یہ تو ہمارا حضور کا پیغام تو یہ ہے, مسلمان تو یہ ہیں, مسلمانوں کا پیغام راحت پہنچانا ہے. یہ جو ہے تکلیف دہ عمل, آپ دیکھیں ریاض صاحب کل جو ہے آپ دیکھیں گے سڑکیں جام ہیں, ٹریفک جام ہے, بستیاں جو ہے پوری جام کر دی گئی ہیں, لوگوں کو اتنی مشکل ہوتی ہے. یہ جو کیا جا رہا ہے, دیکھیے جلوس کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے, اس کا بھی ایک سسٹم ہوتا ہے. اس سسٹم سے آپ چلیے صبح سے لے کے رات تک بس ڈی جے, اب رات سے شروع ہو جاتا ہے ڈی جے کا سلسلہ, اور کل مغرب تک یہی حال. مسجدیں خالی ہیں, سڑکیں بھری ہوئی ہیں. اللہ رحم کرے, اللہ رحم آپ کرے. بتائیے کہ جو ہے سب سے زیادہ اہم اسلام میں جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید کی ہے وہ نماز کی تاکید کی ہے. اور آپ نے فرمایا ہے بازار جو ہے بدترین جگہ ہے, جی بالکل, مساجد بہترین مقامات ہیں. مقام ہیں. آپ نے کہا ہے, آپ نے جو ہے دیکھیے مسجد نبوی سے آپ نے جو تعلیم دی ہے ساری دنیا کو جو ہے, اسی مسجد کے صحن سے آپ نے کہا کہ مسجد امن کا جو ہے مقام ہے. تو سارا دن دیکھیے ایسا نہیں ہے کہ مسجدوں میں جو ہے جلسے جلوس نہیں ہوتے, معاف کیجیے گا جلسے نہیں ہوتے. سیرت النبی کے جو ہے باضابطہ جو ہے محفلیں سجتی ہیں ہر مسجد میں. حیدرآباد ہی نہیں, تلنگانہ ہی نہیں, بلکہ سارے ہندوستان کی اگر ہم بات کریں گے تو ہر مسجد میں آج کے متبرک دن جو ہے محفلیں سجتی ہیں, سیرت کی بات ہوتی ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کیسی تھی, آپ نے جو ہے کیا تعلیمات دنیا کو کیا پیغام دیا, آپ نے جو ہے
रहमत का क्या पैगाम दिया, रहमतुल लिल आलमीन आपको क्यों कहा जाता है, आप रहमत बन के इस दुनिया में आए थे तो किस किस के लिए आप रहमत बन के आए थे, आपकी आमद से पहले दुनिया में क्या जो है अंधेरे थे और आपके आने के बाद क्या रोशनी हुई, आपके आने से पहले दुनिया जहालत के दौर में किस तरह की जो है तबाही से दो चार थी और आपके आने के बाद कैसे देखिए माहौल हो गया था, कैसे जो है हालात हो गए थे। ये सारी चीज़ें मस्जिदों में सीरतुन नबी के दौरान वहाँ बैठे लोगों को जो है उलमा की तरफ से बताई जाती हैं। बिल्कुल आपने सही कहा। बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक का सवाल है तो आप ज़रूर अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक का मुतालिया कीजिए, स्टडी कीजिए, तो आपको पता चलेगा। और ख़ास तौर पर जो नौजवान नस्ल सज्जाद साहब, हमारे जो बच्चे हैं, उनको सीरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वाकिफ़ करवाना बहुत ज़रूरी है। और आपको ये बता दूँ कि कल ही मैं एक गैर मुस्लिम यानी एक हिंदू शायर का नातिया कलाम पढ़ रहा था, जिसमें आपको बता दूं कि उस वाक़े को उन्होंने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में पेश किया। हिंदू शायर हैं और उन्होंने उस वाक़े को बहुत ही प्यारे अंदाज में पेश किया जो एक यहूदी के जनाजे से मुतालिक था। यहूदी का जनाजा गुजरता है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ वहाँ तशरीफ़ फरमा है। जैसे ही जनाजा देखते हैं तो आप अदब व एहतराम के लिए उठ खड़े हो जाते हैं। तो सहाबा कहते हैं कि ये तो ईमान वाला नहीं था या रसूलल्लाह, और आपने इसको इतना एहतराम किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो इंसान हैं और इंसानों के लिए भलाई के लिए तो मैं आया हूँ। तो आप ये अंदाज़ा कीजिए कि ये हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सीरत मुबारक है, यानी आप देखेंगे कि मक्के के जो कुफ़ार थे, कुफ़ारान क़ुरैश जो भी थे, आपको बता दूं कि हर कोई और सरदारान क़ुरैश जो थे वो तमाम के तमाम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक़ कहा करते थे, अमीन कहा करते थे। और आपको बता दूं कि आपके अखलाक से मुतासिर थे और आपकी बातों पर पूरा पूरा यकीन रखते थे। लेकिन उनके गुरूर, उनके तकब्बुर और नस्ल व हसब नसब के यानी चक्कर ने उन्हें ईमान से महरूम कर दिया। और अल्लाह ताला जिसे चाहे ईमान से नवाज देता है। अब आप देखिए, अबू जहल हो या हज़रत उमर हो, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह अबू जहल या उमर में से किसी को इस्लाम की ताकत बना दे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत उमर को रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपको ईमान की दौलत से सरफराज फरमाया। तो आपको बता दूं कि जिसके नसीब में ईमान होता है वो ईमान कबूल कर लेता है। अब मिसाल के तौर पर आप देखिए, यजीदी लश्कर के खिलाफ हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जो काफिला था, उस वक्त हुर जो है वो यजीदी फौज से निकल कर हज़रत इमाम हुसैन के काफिले में शामिल हो गए। जी बिल्कुल, तो ये ईमान होता है। जी बिल्कुल, ये ईमान की बात है। ईमान का देना अल्लाह के हाथ है। लेकिन जो हम ईमान वाले हैं उनके भी ये फ़र्ज़ बनता है कि वो जो देखिए, अब डीजे लगाने का जवाब ये पेश किया जाता है कि हम तो नाते लगा रहे हैं। नहीं भाई, देखिए, बच्चों को नाते सिखाइए और म्यूज़िक सीखिए भाई, बिल्कुल नाते सिखाइए, क़िरात कलाम पाक के मुकाबले करवाइए। और जो है आप बच्चों को मस्जिदों में बिठा के, जलसों में बिठा के, मैदानों में, खुले मैदानों में जलसे मुनक़्क़िद करके नातों के मुकाबले रखिए। बच्चों में यकीनन बहुत अच्छी बात है बच्चों को नात की तरबियत देना, लेकिन डीजे लगा के नाचना ये जो है तरीक़ा नहीं है। देखिए, जो डीजे लगा के नाच रहे हैं, इसमें बहुत सारे लोग ऐसे भी आते हैं इन जुलूसों में, वो इन बच्चों से पूछते हैं कि आज आप नाच क्यों रहे हैं। वो सवाल करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का नाम क्या था, आपकी वालदा का नाम क्या था। तो कोई जो है बोल नहीं पाता है। बहुत सारे अक्सर व बेशतर जो है बच्चों को देखा गया, बड़ी शर्मिंदगी होती है अगर इस तरह के वीडियो जो है वायरल होते हैं, तो बड़ी शर्मिंदगी होती है कि उन्हें इस बात का पता ही नहीं है कि वो ये डीजे लगा के क्यों नाच रहे हैं। अरे तुम्हें अपने नबी के वालिद मोहतरम का नाम नहीं मालूम, वालदा माजिदा का नाम से तुम वाकिफ नहीं है, तो फिर किस बात का दावा कर रहे हो। जी बिल्कुल, तो माँ बाप की भी ये जिम्मेदारी है कि वो अपने बच्चों को खुद भी जो है बिठा के कोई इसकी शक्ल में जो है हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है सीरत उनमें जो है का इल्म उनको दें, और फिर जो है उलमा के पास भी ले जाएं अपने बच्चों को, और इन जलसों में भी ले जाएं जो सीरतुन नबी के जलसे होते हैं, जो मिलाद के मौके पे जलसे मुनक़्क़िद किए जाते हैं, जो कुरान ख़ानी की महफ़िलें सजती हैं, और जो है दरूद पाक की महफ़िलें सजती हैं। तो माँ बाप को भी चाहिए कि अपने छोटे छोटे बच्चों को लेकर उन महफ़िलों में जाएं, तो बच्चों में शऊर आएगा, शऊर जागेगा। वरना तो जो है देखिए, वैसे ही जो है नई नस्ल बेरारवी का शिकार है, इस्लाम से दूर है, मज़हब से दूर है।
جو ہے اسلام اللہ کے رحم بنیادی رموز سے بھی دور ہے۔ دیکھیے آج تو یہ عالم ہے کہ کئی نوجوانوں کو، کئی بچوں کو جو ہے پوری کی پوری نماز بھی نہیں آتی، اس طرح کی جو ہے سب خبریں اللہ تعالیٰ آتی سے ہیں۔ دعا کرنی چاہیے تو کہ بڑا ہم جو ہے افسوس، بڑا کرب کا جو ہے مقام ہے کہ بچوں کو دین کا علم دینا ہر ایک کی جو ہے لیے لازمی ہے، اور بچوں کو اتنا علم دیا جانا چاہیے اپنے بچوں کو کہ وہ بڑا ہو کے اپنے بزرگوں کے جنازوں کی نماز بآسانی پڑھا سکے، بالکل آپ نے صحیح کہا، اپنی بالکل یہ نماز تو وقت پڑھ سکے، جی جی اپنی نماز تو پورے اہتمام کے ساتھ وہ پڑھے، لیکن اپنے بزرگوں کی نماز جنازہ پڑھانے کی بھی اس میں صلاحیت ہونی چاہیے۔ بالکل تو یہ جو ہے تربیت دینے کی آج ضرورت ہے، وقت کا تقاضا ہے۔ بالکل آپ نے سچ کہا ہے۔ بہرحال ناظرین، ہم یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پہلے ہمیں جی چونکہ ہدایت ہے۔ ہم ہدایت دے، اس لیے کہ پہلے اپنے آپ کو سدھارنا چاہیے، اس کے بعد دوسروں کو سدھارنے کی بات کرنی چاہیے۔ لیکن حالات جس انداز میں کروٹ بدل رہے ہیں ہندوستان میں، آپ دیکھیں گے کہ کس طرح مختلف بہانوں سے آپ کو ستایا جا رہا ہے، ڈرایا جا رہا ہے، دھمکایا جا رہا ہے۔ اب تو ایسا لگ رہا ہے کہ آپ قطار میں ہی ٹھہرے رہیں گے، عوام جو ہے بس قطاروں میں ٹھہرے رہیں گے۔ یہ CA آتا ہے، پھر اس کے بعد NRC آتا ہے، پھر اس کے بعد پھر آپ دیکھیں گے یہ فلاں آتا ہے، SIR آتا ہے، فلاں میپنگ آتا ہے، ان میپنگ ہوتی ہے، پھر آپ کو نوٹسیں جاری ہوتی ہے، پھر مردم شماری ہوتی ہے۔ یعنی آپ ٹھہرتے رہیے، بس قطاروں میں ٹھہرتے رہیے، سوال نہیں کیجیے، بس آپ اس میں مصروف رکھا، آپ کو حکومت نے اس میں مصروف کر دیا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، ہم چلتے ہیں حیدرآباد کی طرف۔ حیدرآباد میں آپ کو بتا دوں کہ 12 لاکھ سے زائد رائے دہندوں کو نوٹسیں دی جا رہی ہیں، جس کا آغاز بھی ہو چکا ہے سجاد صاحب، اور آن لائن بھی آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کیا آپ کو نوٹسیں آئی ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کو بتا دوں کہ یہ نوٹسیں ان میپڈ جو ووٹرز ہیں، یعنی ان کی تعداد 5,80,908 ہے، جبکہ جو اینمولیز ہے، یعنی جو خامیاں ہیں کچھ، یعنی عمر کے معاملے میں، خاص طور پر دادا دادی، نانا نانی، ماں باپ اور بھائی بہن کے درمیان جو عمر کا بہت زیادہ فرق ہے یا بہت ہی کم فرق ہے، تو اس کے لیے 6,72,678 رائے دہندوں کو نوٹسیں دی جا رہی ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ خاص طور پر بوتھ لیول آفیسر کے ذریعے نوٹسیں دی جائے گی، اور آن لائن بھی آپ کو میسج بھی آئے گا۔ اور ساتھ ہی آپ کو بتا دوں کہ اسسٹنٹ الیکٹرل رجسٹریشن جو آفیسر ہے وہ اس کی سماعت کرے گا، اور آپ کو سماعت کے لیے آپ کو یا آپ کے رشتہ داروں کو جانا، یعنی شخصی پرسنل حاضری لازمی ہے، ورنہ یعنی آپ کی سماعت نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتا دوں کہ اس کے بعد جو عمل ہے DEO جو ہے، یعنی ڈسٹرکٹ الیکشن آفیسر، اس کی تصدیق کرے گا۔ تو اس طرح آپ کو پھر لائن میں ٹھہرایا جا رہا ہے، بالکل یہ بہت ہی وقت خراب، پیسہ خراب۔ یہ بالکل بہت ہی افسوسناک جو ہے یہ بات ہے کہ جو ہے پھر سے عام آدمی کو لائن میں ٹھہرا دیا گیا ہے، اور پھر سے عام آدمی کو ایک مصیبت سے دوچار کر دیا گیا ہے۔ سارے جو ہے امپلائیز کو آپ نے جو ہے ایک نئے جو ہے مسئلے سے دوچار کر دیا، اور عوام کو بھی مسئلے سے دوچار کر دیا۔ پھر بھی کہتے ہیں کہ جو ہے ہم بے وفا نہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم وفادار ہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم دیانتدار ہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ ہم جو ہے ایماندار ہیں، پھر بھی کہتے ہیں کہ جو ہے اب کیا بولیں ریاض صاحب، آپ بس کتنی یہ بات باتیں افسوس کریں گے، افسوس ہی کر بہت سکتے ہیں سجاد بالکل صاحب، افسوس ہی کر لیکن میں سکتے سمجھتا ہوں کہ افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا۔ مدعی لاکھ بالکل برا چاہے تو کیا ہوگا، وہی ہوگا جو منظور خدا ہوگا۔ تو بہرحال ناظرین، سجاد صاحب نے ایک بہت اچھی بات کہی افسوس کے ساتھ کہ کیا ہو رہا ہے، ناانصافی ہو رہی ہے، یہ ہو رہا ہے، فلاں ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے۔ تو اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں ہریانہ۔ رام رحیم، یعنی گرمیت رام رحیم انسان، یہ صاحب کا نام ہے، اور آپ کو بتا دوں کہ یہ 20 سال کی ان کو سزا سنائی گئی ہے 2 متعدد خواتین کا کے ساتھ منہ کالا کرنے کے الزام میں، یعنی ان کی عصمتیں تار کرنے کے الزام میں۔ اور یہ صاحب کو آپ کو بتا دوں کہ 2017 میں گرمیت رام رحیم کو 20 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی سجاد صاحب، اور اب تک یہ 17 مرتبہ انہیں پیرول پر رہا کیا گیا۔ پہلے تو 1 دن کے لیے، پھر 12 گھنٹے کے لیے، 21 دن کے لیے، 30 دن کے لیے، 40 دن کے لیے، 40 دن کے لیے، 30 دن کے لیے، 21 دن کے لیے، 50 دن کے لیے، 20 دن کے لیے، 30 دن کے لیے، 21 دن کے لیے، 40 دن کے لیے۔ اب ان کو 17 مرتبہ چھوڑ دیا گیا ہے، تو مہینے میں 10 ہفتے جو ہے یہ باہر رہتے ہیں جیل کے۔ یہ انہوں نے کیا کیا؟ 2 متعدد خواتین کے ساتھ مکالمہ کیا، ان کا ریپ کیا۔ تو آپ یہ صاحب ہیں، ان کو چھوڑ دیا گیا۔ اب ان کے برعکس آپ لگائیے
کہ دو ان کے نام ہے عمر خالد شرجیل امام سجاد صاحب. آپ کو بتا دوں کہ انہوں نے کسی کا ریپ نہیں کیا. اب آپ اندازہ کیجئے کہ انہوں نے CAA یعنی سٹیزن شپ امینڈمنٹ ایکٹ جو ہے اس کے خلاف آواز اٹھائی اور مودی حکومت سے کہا کہ یہ جو تم قانون لائے ہو یہ مذہبی بنیاد پر ہے، کیونکہ اس سے میں جو ہندو کو، کرسچن کو، یعنی ہندو، عیسائی، سکھ، جین، بدھسٹ، پارسی وغیرہ کو آپ ہندوستان کی شہریت دیں گے اگر وہ دوسرے ممالک سے آئیں گے، افغانستان سے آئیں گے، پاکستان سے آئیں گے، فلاں ملک سے آئیں گے، لیکن مسلمان کو نہیں دیں گے. تو یہ مذہبی بنیاد پر ہے. اس کے خلاف ان لوگوں نے آواز اٹھائی. چونکہ یہ اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ ہیں، آپ بتا دوں کہ ان کے خلاف ملک سے بغاوت کا مقدمہ درج کر دیا گیا اور کہا گیا کہ یہ بہت ہی سیریس الزامات ان کے خلاف عائد کیے گئے اور 6 برسوں سے جیل میں رکھا گیا ہے. تو اب یہ کیا ہے سجاد صاحب؟ یہ انصاف کا قتل نہیں ہے، یہ انصاف سے کھلواڑ نہیں ہے، یہ عدلیہ پر دباؤ نہیں ہے، کیا ہے یہ؟ یقیناً ایک بہت بڑا جو ہے مذاق ہے کہ جو ہے ایک بندہ جیل کی جو ہے سزا کاٹ رہا ہے، 20 سال جیل کی وہ بھی، اور اس کو جو ہے بہانے سے پیرول دیا جا رہا ہے. 17 مرتبہ بھائی. دیکھیے 17 مرتبہ دے دیا گیا ہے اور المیہ یہ ہے کہ اب تک جو ہے 450 دن سے زیادہ وہ باہر رہ چکا ہے. آپ بتائیے کہ جو ہے کیا جو ہے مطلب یہ کہ اب جیل میں ان کے کیا آرام کے جو ہے سامان ہے وہ ایک الگ کہانی ہے، لیکن جس طریقے سے بار بار پیرول پہ جو ہے رہا کیا جا رہا رام رحیم کو، یہ بھی ایک تشویش کی بات ہے. کہ دیکھیے جب عمر خالد کو جو ہے اپنی بہن کی شادی کے لیے جو ہے بھیجا گیا تھا جیل سے، تو محض میرا خیال ہے، جہاں تک میرا خیال ہے، محض 6 دن کے لیے، کچھ مجھے یاد نہیں آ رہا ہے، بھیجا گیا تھا. 6 دن کے لیے وہ بڑی مشکل سے آئے تھے. 2 دن انہوں نے اپنے گاؤں میں اپنے گھر میں قیام کیا تھا، پھر اس کے بعد جو ہے ان کو واپس تہاڑ جیل بھیج دیا گیا تھا. اور آج تک ان کے مسئلے پر دیکھیے ضمانت کے لیے ابھی تک جو ہے ان کی لڑائی جاری ہے. دیکھیے مقدمہ تو چلتا رہے گا، نہ جانے کب تک چلے گا مقدمہ، کہ ان کو جو ہے جو جس دفعات کے تحت جو ہے مقدمات دائر کیے گئے ہیں، رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. UAPA کے تحت ان کو اندر کیا گیا ہے، تو مقدمات تو چلتے رہیں گے، لیکن ضمانت تک دینے کو عدالتیں تیار نہیں ہیں. کیا عدالتوں کو احساس نہیں ہوتا ہوگا کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ تعصب نہیں ہے، یہ جانبداری نہیں ہے، یہ کیا ہے؟ ہو رہی ہے جانبداری، کھلے عام جو ہے کھلے عام منمانی ہو رہی ہے. تو یقیناً یہ بہت ہی جو ہے مشکل بات ہے. یقیناً یہ بہت ہی، دیکھیے بار بار کہا گیا ہے کہ جہاں سے جس ملک سے انصاف اڑ جاتا ہے پھر وہاں پہ جو ہے اس ملک کا ترقی کرنا مشکل ہو جاتا ہے. خدا ہی حافظ. یہ بالکل خدا ہی حافظ جیسے حالات ہو جاتے ہیں. تو یہ جو ہے سوچنا چاہیے عدلیہ کو بھی کہ کم از کم ضمانت تو مل سکتی ہے. ایک بندے کو جو ہے جیل ہونے کے باوجود، قصوروار ثابت ہونے کے باوجود، مجرم ثابت ہونے کے باوجود، ریپسٹ بالکل ہونے کے باوجود اس کو جو ہے پیرول پہ بار بار رہا کیا جا رہا ہے. اور دوسری جانب یہ ہے کہ جو ہے ابھی مقدمہ زیر دوران ہے، ان پہ جرم ثابت ہی نہیں ہوا ہے. آج تک جو ہے پولیس ان پہ جو ہے یہ ثابت نہیں کر سکی ہے کہ وہ اینٹی نیشنل جو ہے ان کی حرکتیں تھیں، یا پھر جو بھی ان پہ الزام لگے ہیں ملک سے غداری کے وغیرہ کے وہ اب تک ثابت نہیں ہو چکے ہیں. دیکھیے انہوں نے جو ہے صرف آئین کے خلاف حکومت کی جانب سے کیے گئے فیصلے پہ احتجاج کیا تھا. بس بالکل دستور کو بچانے کی کوشش کی. بالکل یہ طالب علم تھے، انہوں نے احتجاج کیا تھا JNU میں، جامعہ ملیہ میں اور علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ہونے والے جلسوں میں شرکت کی تھی اور تقریریں کی تھیں. ان تقریروں کی بنیاد پہ، جبکہ ان تقریروں کے ریکارڈ بھی جو ہے دیکھ لیے گئے ہیں، ان تقریروں کی بنیاد پہ آپ کو ملک سے دشمنی، ملک کو توڑنے کی جو ہے سازش وغیرہ وغیرہ، نہ جانے کیا کیا مقدمات دائر کیے گئے ہیں. اب تو ماہرین قانون اور وکیلی جو ہے اس پہ کھل کے بات کر سکتے ہیں. تو بہرحال جو ہے رام رحیم کو اس طریقے سے بار بار پے رول پہ رہا کرنا جو ہے یہ بہت سارے جو ہے
सवाल खड़े करता और मुझे तो इतराज़ नहीं है, राम रहीम को आप पैरोल पे रिहा कीजिए, फलां पे रिहा कर दीजिए, लेकिन इंसाफ कीजिए उमर खालिद से, इंसाफ कीजिए शर्जील इमाम से, इंसाफ कीजिए उन नौजवानों से जो जेलों में सड़ रहे हैं। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि 15-15, 20-20 साल लगा आप जेलों में रखते हैं मुस्लिम नौजवानों को और उन्हें रिहा कर देते हैं, बाद में बाइज्जत बरी कर देते हैं, तो फिर उनके 20 साल की जो जवानी है, 20 साल की उम्र है, क्या आपके अब्बा जी ला कर देंगे वो उम्र? ये सोचने वाली बात है। ये आप नौजवानों का मुस्तकबिल तबाह करते हैं, तो ये कौन जिम्मेदार है इसके लिए? मैं समझता हूं कि उस केस से मुताल्लिक अगर किसी नौजवान को 20 साल जेल में नाकर्दा गुनाह के लिए रहना पड़ता है, तो उसको फंसाने वाले, उसकी तहकीकात करने वाले, चाहे वो पुलिस का अहदेदार हो, चाहे किसी एजेंसी का अहदेदार हो, उसके खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए कि तुमने इसके 20 साल खराब कर दिए हैं। ये बिल्कुल यकीनन ये एक बहुत बड़ा सवाल है, यकीनन जो है एक बहुत बड़ा मसला है, हम ये कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा मसला है, पेचीदा मसला है। तो बहरहाल जो है ये जो हो रहा है यकीनन इस पे जो है अब कांग्रेस ने भी खुल के कहा है कि जो है आखिर क्यों राम रहीम को बार बार पेरोल पे जो है रिहा किया जा रहा है, क्यों जो है एक रेपिस्ट को जो है इस तरीके से हुकूमत जो है अपनी तायीद कर रही है। या फिर जो है देखिए सीधी बात जो है कांग्रेस ने कही है, कांग्रेस के कायद पवन खेड़ा जो हैं तर्जुमान जो हैं उन्होंने खुल के कहा है कि इससे साबित होता है कि हुकूमत जो है जो मौजूदा सरकार है बीजेपी की वो ख़वातीन की मुखालिफ है और रेप करने वालों की हामी है। बहरहाल नाज़रीन, दो अहम खबरें हैं जो हम आपको मुख्तसर अंदाज में सुनाकर अपना प्रोग्राम अख्ताम को पहुंचाते हैं। एक खबर तो ये है कि शादी मुबारक और कल्याण लक्ष्मी स्कीम के तहत 1 लाख से ज़ायद रुपए जो मुस्लिम और हिंदू जो हैं उन दुल्हनों को दिए जाते हैं। तो उसमें आपको बता दूं कि लोग परेशान हुए और हुकूमत के ख़िलाफ़ अदालत से रुजू हुए। अदालत ने आपको बता दूं कि रेवंत रेड्डी हुकूमत को इस सिलसिले में जुज़वी राहत दी है और कहा है कि जो माजूर दुल्हनें हैं उनके लिए आप ये स्कीम जारी रख सकते हैं और माबाकी ज़ुमरे के लिए आप उस पर हुक्म इल्तवा जारी कर दिया है, यानी उसमें कोई राहत नहीं दी है। लेकिन हुकूमत को उम्मीद है कि अदालत को वो कन्विंस करेगी। दूसरी अहम बात यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने H-1B वीज़ा की फ़ीस 1 लाख से ज़ायद करने की तजवीज़ पेश कर दी है। हालांकि आप देखें, और इसके अलावा 2 लाख जो असाइलम सीकर्स हैं उनके वीज़ा मनसूख करने का भी उन्होंने यानी मनसूबा बना लिया है। तो ये बहुत ही ख़तरनाक चीज़ है। तो ये चीज़ें हैं नाज़रीन जो हम आपके सामने लेकर आए थे। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए मोहम्मद रियाज अहमद को और मेरे साथी सैयद सज्जादुल हसनैन को, और इसी के साथ हम अपना प्रोग्राम खबर ख्याल इख्तिताम को पहुँचाते हैं। अल्लाह हाफ़िज़। खुदा